अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं। आज सबसे पहले आपको बताएंगे कि सुहेल वड़ाइच साहब ने जो कॉलम लिखा वो कहाँ गायब हो गया। आपको ये भी बताएंगे कि मरीम नवाज साहिबा का दौरा काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन में आ रहा है और अब कुछ लिस्टें इससे मुतालिक जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं। इसके साथ साथ जी आपको बताएंगे शेर अफजल मरवत और इकरार साहब की क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि उनकी तरफ से जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर, इमरान खान के ऊपर, वो काफ़ी संगीन भी हैं और उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा तनकीद की जद में भी हैं। तो ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी सुहेल वड़ाइच साहब के कॉलम की। सुहेल वड़ाइच साहब के कॉलम का शोर अभी तक थमा नहीं है और अब इसमें लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि सुहेल वड़ाइच साहब ने जो कॉलम आखिरी लिखा जिसमें कुछ वजाहत भी की, कुछ पीटीआई के लोगों के ऊपर तनकीद की और कुछ DGISPR की बात के ऊपर भी उनकी जो यानी तरदीद आई थी उसके ऊपर भी अपनी राय जो है वो पेश की तो चुका है। मज़े की बात यह है कि ये कॉलम कल छपा तो सही और आज ज़ाहिर अखबार में नज़र भी आ रहा है, जहाँ तो फिज़िकली अखबार जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होता है वो तो अभी भी देख सकते हैं, लेकिन जंग अखबार की वेबसाइट से इस कॉलम को रिमूव कर दिया गया है। हैरत अंगेज़ तौर पर इसकी कोई वजह नहीं बताई गई, लेकिन अगरचे सुहेल वड़ाइच साहब ने सुबह इसको ट्वीट भी किया और इस ट्वीट करने के बाद उन्होंने जब इसका लिंक साथ दिया हुआ था, उस लिंक पे अगर आप क्लिक करें तो ये कॉलम खुलता नहीं है, बल्कि ये कॉलम जो है उसकी जगह पूरी वेबसाइट का मेन पेज खुल जाता है। और अगर ये कॉलम आपके पास अखबार के ऊपर जो छप चुका है, चूँकि वो तो अब रिवर्स नहीं हो सकता, तो वहाँ तो ये मौजूद है, लेकिन वेबसाइट बहरहाल इसको नहीं अब शो कर रही, जिससे पता ये चल रहा है कि कुछ ना कुछ इसके बारे में फ़ैसला ऐसा ज़रूर हुआ है कि अब लिख तो दिया गया है लेकिन इसको हटा दिया जाए वेबसाइट के ऊपर। वैसे भी अब ज़्यादातर जो व्यूअरशिप है वो आपको पता है कि डिजिटल मीडिया के ऊपर ही जो चीज़ें अब अवेलेबल होती हैं लोग वहीं से पढ़ लेते हैं। अब अखबारात उस तरह से घरों में सर्कुलेशंस तो बड़ी कम रह गई हैं, तो वहाँ से इसको रिमूव कर दिया गया। इससे क्या पता चलता है? इससे यही पता चलता है कि या तो जंग इंतज़ामिया ने खुद से ये समझा है कि अब इस बात को मज़ीद बढ़ाना नहीं चाहिए, या उनके ऊपर दबाव आया है कि इसको रिमूव कर दें और उन्होंने इसको रिमूव कर दिया है, क्योंकि इसके अलावा तो बज़ाहिर कोई वजह नज़र नहीं आती कि जब बाकी तमाम कॉलम्स खुलते हैं लिंक के साथ तो ये कॉलम क्यों नहीं खुल रहा। कल राना सनाउल्लाह साहब ने इस बारे में बड़ी मज़ेदार बात की थी। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि सुहेल वड़ाइच साहब ने जो कॉलम लिखा वो उस वक्त तक तो ठीक था, वहाँ की हद तक बात ठीक थी, लेकिन जब उस कॉलम के ऊपर तबसरे, तज्जिए, व्लॉग्स होना शुरू हो गए, टॉक शोज़ में डिस्कशन शुरू हो गई, तो उसके बाद लगता है कि इदारे के लिए वो जो सूरत हाल थी वो अफोर्डेबल नहीं थी, इसीलिए उस कॉलम के ऊपर तजदीदी बयान भी जारी करना पड़ा। अब अगर इसके आप मतलब निकालें तो इस राना सनाउल्लाह साहब की बात के कई मतलब निकल सकते हैं। एक मतलब तो ये निकल सकता है कि राना सनाउल्लाह साहब DGISPR की बात से मुत्तफिक नहीं है, क्योंकि DGISPR साहब ने तो ये कहा था कि कोई मुलाकात ही नहीं हुई, सारा कॉलम भी झूठा है, उसका मतन भी झूठा है, मन घड़त कहानी है वगैरह वगैरह। तो ये इसका मतलब है कि राना सनाउल्लाह साहब के नज़दीक सुहेल वड़ाइच साहब दुरुस्त बात कर रहे हैं और DGISPR साहब की बात दुरुस्त नहीं है। एक तो इसका ये मतलब निकलता है। दूसरा इसका ये मतलब भी निकलता है कि असल में जैसे भी कॉलम लिखा गया उसके ऊपर उसी वक्त इसीलिए तरदीद नहीं की गई क्योंकि अंदाज़ा शायद नहीं था कि इसके ऊपर इस किस्म का रिएक्शन आएगा, लेकिन जब इसके ऊपर रिएक्शन आना शुरू हुआ PTI की तरफ से और मुख्तलिफ इसके ऊपर कॉलम्स के ऊपर बात हुई, व्लॉग्स हुए, सब चीज़ें हुई, तो फिर उसके ऊपर एक जो नैरेटिव बना उस नैरेटिव का वज़न नहीं उठाया गया और इस वजह से फिर उससे लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया गया, क्योंकि उस कॉलम में ख़ास तौर पर जो शैतान वाली बात थी, जो मुआफ़ी मांगने के मुतालबे थे, उसके ऊपर ये बात शुरू हो गई कि जनाब आप क्यों मुआफ़ी मंगवा रहे हैं, फिर अदालतों का सिस्टम क्या है। इसका मतलब तो यही है कि जनाब अदालतें कोई हैसियत नहीं रखती हैं और ये सारे केसेस जो हैं ये सिर्फ सबक सिखाने के लिए बनाए गए हैं और असल मसला ये है कि किसी की अना की तस्कीन हो जाए, लिहाजा मुआफ़ी मांग ली जाए। तो जब इस तरह इसका सारा एक पहलू जो है वो डिस्कस होने लगा तो काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर गुफ्तगू हुई और ख़ास तौर पर जो शैतान वाली मिसाल थी उसके ऊपर भी सब ने काफ़ी तनकीद की और कुछ हलकों की तरफ से ये तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया बाकायदा कि ये मुनासिब मिसाल नहीं थी। तो उसके बाद लगता है कि इन तमाम चीज़ों को डिसोन करने के लिए ये तरदीद की गई। तो
رانا ثناءاللہ صاحب کی بات سے دوسرا مطلب جو ہے وہ یہ نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب اس سے ایک اور بات بھی شو کر رہے ہیں, وہ یہ کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو سہیل وڑائی صاحب نے باتیں لکھی تھی وہ ٹھیک تھیں, اور کہیں نہ کہیں یہ ڈیمانڈ موجود ہے کہ معافی والی بات جو ہے اس کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے اگر پی ٹی آئی کی طرف سے ایسا کوئی جسچر دیا جاتا. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس سے مکمل انکار تو شاید ڈی جی آئی ایس پی آر بھی نہیں کریں گے, کیونکہ وہ تو خود یہ مطالبہ رکھ چکے ہوئے ہیں آلریڈی. یہ انہوں نے, بلکہ مجھے یاد ہے کہ 2024 میں بھی ایک پریس کانفرنس کی تھی, اس میں بھی یہ سوال ہوا تھا تو انہوں نے یہ جواب دیا تھا کہ معافی مانگنی چاہیے. اور یہ تو انہوں نے ابھی کل پرسوں بھی جو بات کی تھی اس میں بھی انہوں نے یہ بات کی کہ معافی بھی مانگنی چاہیے اور عدالتیں بھی اپنے طور پر اس کے اوپر جو بھی فیصلے ہیں وہ بھی کریں. تو یہ معافی والا معاملہ جو ہے یہ کوئی نیا معاملہ نہیں ہے کہ جو پہلی دفعہ اچانک سہیل وڑائی صاحب نے کوئی آئیڈیا بریک کر دیا ہے. یہ بات تو بہت پہلے سے چل رہی ہے, اور جب ایون یہ واقعہ ہوا تھا اس کے بھی کچھ مہینے بعد جب ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے جس میں انہوں نے بہت سے جو ادارے کے اندر کے لوگ تھے جن کے ملوث ہونے کا شبہ تھا ان کے اوپر جو کاروائیاں وغیرہ بھی کی تھی, تو اس وقت بھی یہ بات کی تھی کہ جناب یہ معافی مانگنی چاہیے عناصر کو جنہوں نے یہ سارا پلان کیا اور وغیرہ. تو یہ معافی کی بات کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوئی, یہ بہت دفعہ ہو چکی ہے اور اس طرف سے بھی آ چکی ہے. اس کے علاوہ کئی ان کی طرف کے جو صحافی ہیں وہ بہت کھلے عام بتا چکے ہیں. یہ تو یہ کوئی نئی کہانی نہیں ہے, لیکن جس طرح اس دفعہ اس کے اوپر ایک پورا نیریٹو بنا, ایسا لگا کہ اس کو دبانے کے لیے جو ہے وہ یہ سارا تردید کر کے معاملہ کیا گیا. بہرحال اب جو بھی ہے جیسے بھی ہے, لیکن یہ ہے کہ فی الحال اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جنگ جیو گروپ جو ہمیشہ بہت زیادہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ جی سب سے بڑا گروپ ہے, لیڈنگ چینل ہے, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو ایون اسٹیبلشمنٹ کے سامنے بھی کھڑا ہو جاتا ہے, اور ایسے کئی موقع آئے بھی. یہ غلط بات نہیں ہے اگر کہا جاتا ہے. مشرف صاحب کے دور کی بات ہو یا ایون جب حامد میر صاحب کے اوپر اٹیک ہوا تھا, یہ معاملات ہوں, اور بھی کئی موقعوں پر تو انہوں نے کافی سٹینڈ بھی لیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے اگینسٹ بھی سٹینڈ لیتے ہوئے نظر آئے ہیں. کئی دفعہ ان کا چینل کئی مہینے بند رہے ہیں, بہت سے اینکرز جو ہیں ان کے آف ایئر ہوتے رہے ہیں, تو یہ ساری چیزیں تو چلتی رہی ہیں. لیکن اب آج کا جو حالات ہیں اس کے مطابق تو صورتحال یہ کہ چونکہ جنگ جیو اور اسٹیبلشمنٹ کے مخالف ایک جیسے ہیں تو لہٰذا ان کے درمیان جو ہے وہ ایک اب ہم آہنگی ہمیں نظر آتی ہے. بہرحال یہاں پہ اب کیا کوئی کمپرومائز ہوا ہے یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ بات ضرور ہے کہ بہرحال یہ کالم جو ہے وہ ویب سائٹ پر موجود نہیں ہے. اب اس سے آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ مریم نواز صاحبہ کا جو دورہ ہے اس کے اوپر بھی کافی بات چیت ہو رہی ہے. اس دورے میں ایک لسٹ آج کل کافی سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے, کوئی 30 لوگوں کی لسٹ ہے جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ سب لوگ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ جاپان گئے ہیں, اور ان میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ بالکل غیر متعلقہ افراد ہیں جن کا کوئی تعلق نہیں ہے اس دورے کے ساتھ, جنہوں نے کوئی حکومتی امور انجام نہیں دینے تھے لیکن پھر بھی وہ سیر و تفریح کرنے کے لیے ساتھ ہی سرکاری دورے کے گھوم پھر رہے ہیں. ان میں خود ان کے بہت سے ریلیٹیوز ہیں, مریم نواز صاحبہ کی صاحبزادیاں, ان کے داماد, ڈار فیملی کے بہت سے لوگ, پھر اس کے بعد ان کی بہت ساری ملازمائیں بھی ساتھ ہیں, ان کے بھی نام لکھے ہوئے ہیں, کچھ بیوروکریسی کے لوگ ہیں, کچھ دوست احباب ہیں, اور کچھ جو ہیں وہ باقی آپ کی جو پروونشل منسٹرز وغیرہ ہیں وہ بھی ہیں کافی تعداد میں. تو ایک بہت لمبی سی لسٹ ہے جو 30 افراد پر مشتمل ہے. اس لسٹ کے اوپر سبھی افسوس کا اظہار کر رہے ہیں کہ ایک ملک جو قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے, جہاں پہ لوگوں کے حالات کیا ہیں آپ اندازہ لگا لیجئے کہ لوگ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں, اور یہاں جو آپ کے حکمران ہیں وہ شاہی انداز سے باہر سیر و تفریح کرنے پورا لاؤ لشکر لے کر گئے ہوئے ہیں. تو اس کے اوپر ایک وضاحت بھی آج جاری ہوئی ہے اور یہ بتایا گیا کہ جی باقی ارکان جو ہیں وہ اپنے طور پر پرائیویٹ جہاز کے تھرو گئے ہیں, جبکہ جو ایئر فورس کا جہاز ہے وہ البتہ مریم نواز صاحبہ کے لیے اسپیشلی بک کروایا گیا تھا اور یہ وفاق کی طرف سے کیا گیا تھا. اس ایئر فورس کے جہاز کے اندر جو ہیں وہ یہ چیف سیکرٹری ہیں یہ ساتھ گئے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ یہ سی ایس او ہیں, اس کے علاوہ مسٹر حنیف جواد ہیں, عظمہ زاہد ہیں, مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں, حسن نواز ہیں چیف سیکرٹری ہیں, اور ابراہیم ڈار ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ کچھ پی ایس او ہیں,
یہ تمام لوگ ایسے ہیں جو کہ اس جہاز کو کی رائڈ انجوائے کر رہے ہیں، جبکہ فلائٹ انجوائے کر رہے ہیں، جبکہ باقی جو ارکان ہیں ان کے بارے میں یہ وضاحت دی گئی ہے کہ جی وہ پرائیویٹلی گئے ہیں. لیکن بہرحال اب وہ پرائیویٹلی اگر گئے بھی ہوں تو بات وہی ہے کہ وہاں پر یہ سب ہوٹلوں میں ٹھہرے ہوئے ہیں، سب تفریح بھی کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. تو یہ تمام لوگ آخر کیوں سرکاری وفد کے ساتھ گھوم رہے ہیں، اور اس ساری سیر و تفریح کا جو خرچہ ہے وہ کون برداشت کرے گا؟ وہ تو ٹیکس پیئر کے اوپر ہی آئے گا. تو ایسے میں جب اس کے اوپر تنقید ہوتی ہے تو پھر یہ اوپر سے کیا کرتے ہیں کہ جی مزید اس کو بڑھاتے ہیں خرچے کو، اور اشتہار بھی چھاپتے ہیں، ہر دن کا اشتہار چھاپتے ہیں، پہلا دن، دوسرا دن، تیسرا دن، کہ جناب کامیاب دورہ جاری اور اس کا اشتہار. اور کامیاب دورے کی حیثیت کیا ہے کہ کوئی مین کوئی آپ کہیں منسٹر ملا ہو مریم نواز صاحبہ سے، کوئی نہیں ملا انہیں. کسی نے آ کے ریسیو کیا ہے، کوئی صدر نے، وزیر اعظم نے، کسی بھی کوئی منسٹر جو کوئی مین وزارت رکھتا ہو، نہیں. کوئی کسی سیکنڈ ٹیئر، تھرڈ ٹیئر کے بھی جو کوئی آپ کہیں کہ حکمران جماعت کے کوئی لوگوں نے، کسی نے کچھ نظر نہیں آ رہا کہ اس کی کیا آؤٹ کمز ہیں، کون سی کوئی مفاہمت کی یادداشتیں طے ہو گئی ہیں، کون سے کوئی بزنس کے انہوں نے ڈیلز کر لی ہیں، کون سی کوئی انویسٹمنٹ ہے جو جاپان پنجاب میں آ کے کرنے جا رہا ہے. تو آخر آپ نے اس سے حاصل کیا کیا ہے؟ اور یہ جو اتنا لاؤ لشکر آپ لے کے گئے تھے، اگر آپ واقعی کوئی یعنی کوئی بزنس لینے گئے تھے، کوئی انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے گئے تھے وہاں پہ ملاقاتیں کرنے، تو آپ 2-4 جو ریلیونٹ لوگ ہیں ان کے ساتھ جاتے ہیں، نہ کہ آپ پورا اپنا ٹبر اٹھا کے لے جاتے ہیں. تو یہ وہ ایک آپ سمجھ لیں کہ مینٹالٹی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اپنے آپ کو کوئی شاہی خاندان سمجھتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس طریقے سے جو ہے وہ سیر و تفریح کریں، اپنا جاہو جلال دکھائیں. اب آپ سوچئے کہ جن ملکوں میں یہ لوگ جاتے ہیں وہ کتنے سادہ لوگ ہیں، ان کے تو اس طرح کے ٹینٹرنز ہی نہیں ہیں جو ان کے ہیں. تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ وہ کیا ان کے بارے میں رائے رکھتے ہوں گے کہ یہ کہاں سے جو پینڈو لوگ ہیں وہ اٹھ کے آ گئے ہیں، اور ان کو لگ رہا ہے کہ یہ کوئی پہلی دفعہ شہر کی بتیاں دیکھنے آ گئے ہیں، یا کیا ان لوگوں کی مینٹالٹی ہے. تو یہ سب اگر آپ نے کرنا بھی ہو تو آپ اپنے پیسوں پہ کریں بھائی، اپنے خاندانی پیسے پہ کریں، کیونکہ رائل فیملیز اگر ایسے کرتی ہیں تو وہ رائل فیملیز ہوتی ہیں، وہ اپنے جو پیسہ ہوتا ہے آبائی پیسہ، اس کے اوپر یہ ساری کر رہی ہوتی ہیں عیاشی. یہ تو نہیں ہے کہ ٹیکس پیئر کے پیسوں سے جو ہے وہ آپ یہ سیر و تفریح کر رہے ہوں. تو یہ جو دورہ ہے یہ اس لحاظ سے کافی اب متنازع ہو چکا ہے. آخر میں تھوڑی بات کر لیتے ہیں جناب شیر افضل مروت صاحب نے اور اقرار الحسن صاحب نے. ان لوگوں نے خاص طور پر ایک محاذ اس وقت سنبھالا ہوا ہے سوشل میڈیا، ٹویٹر کے اوپر، جس میں یہ بارہا یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جناب پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر جو ان کی تنقید ہے وہ جائز ہے. اور شیر افضل مروت صاحب نے تو ایون علیمہ خان صاحبہ کے بیٹوں کے حوالے سے نیا شوشہ بھی چھوڑا ہے کہ جو بہت سے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں جن میں وہ نام بھی لے رہے ہیں، نیمیسیز ہے، اڈیالہ کی بلی اور بابا کوڈا اور کچھ اور اس طرح کے ان نون سے اکاؤنٹس ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اکاؤنٹس جو ہیں یہ بیسکلی جو علیمہ خان صاحبہ کے صاحبزادے ہیں وہ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور جاوید چودھری صاحب نے بھی اسی قسم کی گفتگو کی، اور بھی 2-3 لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ جی یہ جو اکاؤنٹس ہیں اور یہ بہت سخت اکاؤنٹس باتیں کر رہے ہوتے ہیں اسٹیبلشمنٹ پر، فوج کے اوپر بڑی تنقید کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ اکاؤنٹس جو ہیں جی یہ علیمہ خان صاحبہ کے بیٹے جو ہیں وہ چلا رہے ہیں. اب یہ اتنی فضول اور بونگی بات ہے کہ مطلب اس کے اوپر بندہ اب کیا ہی کرے. یعنی کہ اگر آپ یہ بات کہہ رہے ہیں تو پھر آپ یہ بتائیے کہ اب تو وہ گرفتار ہے نا 2-3 دنوں سے، تو ابھی تک یہ اکاؤنٹس تو ایکٹیو ہیں، یہ اکاؤنٹس تو ابھی بھی ٹویٹس کر رہے ہیں. تو آپ یہ ذرا لاجیکلی بتا دیں کہ پھر ان اکاؤنٹس کو اب کون ڈیل کر رہا ہے، اگر جو ڈیل کرنے والے لوگ ہیں وہ تو اندر جیل میں بند ہے. تو یہ عجیب مضحکہ خیز بات ہے. اور پھر یہ کہ اگر ہم ایک لمحے کو مان بھی لیں کہ کوئی ایسا الزام تھا تو وہ الزام ہمیں ایف آئی آر میں تو نظر نہیں آ رہا. ایف آئی آر میں تو آپ نے 9 مئی کے اوپر انہیں ملوث کیا، وہ بھی جا کے 2 سال کے بعد. تو کیسے اس باتوں کو سچ مانا جائے؟ صرف یہ ہے جیسے میں نے پچھلے ویلاگ میں بات کی تھی کہ ایک حرکت کی اور اس کو اب جسٹیفائی کرنے کے لیے اس کی تعویلیں گھڑی جا رہی ہیں، بنائی جا رہی ہیں، جواز اس کے بنائے جا رہے ہیں تاکہ کسی طرح بھی یہ بتایا جائے کہ جی بڑے ہم نے کوئی سخت اور مطلوب قسم کے دہشت گرد جو ہیں وہ پکڑ لیے ہیں. لیکن اس سے ہو کیا رہا ہے، ان کی اپنی کریڈیبلٹی خراب ہو رہی ہے. شیر افضل مروت صاحب تو پہلے کوئی نہیں تھی، ہر وقت وہ جب سے علیحدہ ہوئے تھے پی ٹی آئی سے، یعنی جب انہیں نکالا گیا تھا اس سے پہلے سے ہی ان کی حرکتیں اسی طرح کی تھیں. تو اس کے بعد جو کچھ ان کے ساتھ ہوا اس نے ان کا اور ایکسپوز ہی کیا، کیونکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ انہوں نے ہر وہ بات کہی، ہر وہ الزام لگایا پی ٹی آئی کے لوگوں پر، عمران خان کی فیملی پر، بہت بےہودہ قسم کی گفتگو کی، ان کے جو کارکن ہیں ان کو ٹارگٹ کیا، لیڈرز کو ٹارگٹ کیا. تو یہ ظاہر ہے کوئی بندہ آپ سے لائل ہو وہ تو اس طرح کے حالات میں اس طرح کے کام نہیں کرتا. لیکن اس ساری کہانی میں اقرار
इकरारुल हसन साहब भी पीछे नहीं हैं। इकरारुल हसन साहब जो हैं वो हमेशा अपने आप को बड़ा इस तरह से प्रेजेंट करते थे कि जैसे बड़े कोई सुलझे हुए, बड़े पढ़े लिखे और बड़े कोई मुनासिब किस्म के बड़े सैयदजादे, और बहुत कोई अपने आप को वो इस तरह प्रेजेंट करते थे कि जैसे बहुत वो सच और उसूल की और खरी बात करते हैं। लेकिन पिछले कुछ दिनों में उन्होंने भी अपने आप को बड़ी बुरी तरह से एक्सपोज किया है। इसलिए नहीं कि वो पीटीआई पर या इमरान खान पर तनकीद क्यों कर रहे हैं, ज़रूर करें, उनका हक है और हर किसी का हक है। ज़रूरी नहीं कि सारी दुनिया जो है वो इमरान खान को पसंद करे और तमाम के तमाम पाकिस्तानी इमरान खान के ही दीवाने हों, और अगर कोई नहीं दीवाना तो इसका मतलब हम ये कहें कि ये बंदा ठीक नहीं है। हर किसी की चॉइस हो सकती है, बिल्कुल बगैर वजह भी कोई किसी को डिसलाइक कर सकता है, इसमें भी कोई एतराज़ नहीं है। एतराज़ उस बात पे होता है कि जब आप अपने आप को प्रेजेंट यूँ कर रहे हो कि जी आप तो बड़ी इंसाफ की बात करें, लेकिन वहाँ पर आप ऐन मौके के ऊपर जो है वो इस किस्म की गुफ्तगू करें कि जहाँ पर एक शख्स जो पहले ही मातूब हो, मजलूम हो, और आप उसको उसके ऊपर चढ़ाई किए चले जा रहे हो, तो वहाँ पर फिर आपकी जो नीयत है उसके ऊपर शक भी होता है। और फिर बात सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रही, बल्कि उसके बाद वो काफ़ी घटियापन पे उतर गए। उन्होंने उनकी जो ज़ाती ज़िंदगी है उसके बारे में काफ़ी फजूल बातें की। हालांकि इकरार हसन साहब के ऊपर जो तनकीद शुरू हुई तो उनकी बेगमात के ऊपर भी बात शुरू हुई, तो उसके ऊपर मैंने और बहुत से और दीगर सहाफ़ियों ने इस बात को कंडेम भी किया, और ख़ुद पीटीआई के बहुत से लोगों ने भी कंडेम किया कि ये नहीं होना चाहिए। लेकिन वहाँ पे इनके मुख्तलिफ जो अननोन अकाउंट्स हैं उन्होंने बहुत घटिया किस्म की किरदार कुशी शुरू कर दी। उसके बाद वो तो चले अननोन अकाउंट्स हैं, उनकी तो कोई हैसियत नहीं है। अगर वो कुछ गालम गलोच कर रहे हैं, कोई बदतमीज़ी कर रहे हैं, तो वो तो अपने ऊपर कोई स्टेक ही नहीं रखते ना, तो उनका क्या है, वो गाली बकें या कोई कुछ भी कहें। लेकिन जब आप कोई स्टेक रखते होते हैं या आप कोई अपने आप को एक जानी मानी शख्सियत, मारूफ शख्सियत समझते हैं, और जाहिर है आप एक बड़े चैनल के ऊपर बहुत अरसे से प्रोग्राम कर रहे हैं, लोग आपको जानते हैं, तो आपके स्टेक्स अलग होते हैं। आप उन लोगों के लेवल पर आकर नहीं बात कर रहे होते कि जी अगर ये इस तरह बात कर रहे हैं तो जी हम भी इस तरह बात करेंगे। इस तरह नहीं होता। हमें भी बहुत से लोग बहुत घटिया बातें करते हैं, तो हम क्या जाके उनके लेवल पे जाके जवाब देना शुरू कर देंगे? नहीं, ऐसा होगा ना। जाहिर है हमें अपना एक स्टैंडर्ड रखना है, उसके ऊपर बात करनी है। तनकीद हम भी करेंगे, लेकिन हम तनकीद इस तरह की नहीं करेंगे कि घटियापन पे उतर आएँ। लेकिन इकरारुल हसन साहब ने बहुत कुछ गैर मुनासिब किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करना शुरू कर दिए, जो मैं यहाँ रिपीट भी नहीं करना चाहती। तो उसके बाद जो है वो मज़ीद जंग छिड़ गई, और उसके बाद फिर बात सिर्फ यहाँ तक नहीं रुकी, बल्कि जिन सहाफ़ियों ने उन्हें रोकने की कोशिश की कि भाई आप किस तरफ चल पड़े हैं, बस करें, तो उन्होंने उन सहाफ़ियों के ऊपर तनकीद शुरू कर दी, और उनके ऊपर भी उन्होंने अजीबोगरीब इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए, और उनसे मुतालिक जो है उनकी बहुत सी और बातें, जो यानी आप पर्सनली जैसे लोग फ्रेंड्स आपस में कर लेते हैं, इस तरह की बातों के हवाले दे के आप शुरू कर देते हैं बातें, तो वो बहुत ही बुरी तरीके से उन्होंने खुद को एक्सपोज किया, और पता चल गया कि ऊपर से जो आपने इतना रंग रोगन करके अपनी पर्सनैलिटी बनाई हुई है, अंदर से कितनी खोखली है, और आपकी जो सोच है वो कितनी सतही किस्म की निकली है कि आप तो कहीं पे भी किसी भी थड़ेबाज के लेवल पर जाके आप उसके साथ मुकाबला शुरू कर देंगे। तो मुझे तो बहुत मायूसी हुई इकरारुल हसन के इस पूरे शख्सियत के पहलू को देख कर, क्योंकि हम उनसे बेहतर एक्सपेक्ट करते थे कि जो पढ़े लिखे लोग आए हैं सहाफ़त से, इधर टीवी पे काम कर रहे हैं और अपने आप में ये बताते हैं कि जी हम तो बड़ा माशरती बुराइयों को बेनकाब करते हैं और बड़ी जान जोखों में डाल के ये सब करते हैं, तो वहाँ दूसरी तरफ आप इस लेवल पर चले जाएं और इस लेवल की जाके आप मतलब है कि अजीब सतही बातें करें, और अब ना सिर्फ ये कि किसी एक ऐसी जमात के ऊपर जो कि मुसलसल मार खा रही है, उसके लोग मर रहे हैं, उसका लीडर जिस तरह से अजियत में है, और फिर बातें तनकीद क्या कर रहे हैं, पुराने बयान निकाल के जी इमरान खान ऐसे कहते थे, इमरान खान ऐसे कहते थे। भाई ये कौन कह रहा है कि इमरान खान ऐसे नहीं कहते थे? इमरान खान ने 100 बातें ठीक की होंगी, 100 बातें गलत भी की होंगी, इसमें कौन सी ऐसी बात है? लेकिन असल चीज़ ये है कि वो उन चीज़ों से उन्होंने लर्न किया या नहीं किया। वक्त के साथ इंसान के ख्यालात बदलते भी हैं, ऐसा भी नहीं है कि हमेशा आप एक ही डगर पे सोचते चले जाते हैं। बहुत सी चीज़ें आप एक्सपोज करते हैं दुनिया को, और फिर बहुत सी चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, तो आपकी ख्यालात भी बदलते हैं। तो इमरान खान साहब के कुछ ख्यालात बदले होंगे, शायद अभी भी इमरान खान साहब बाहर निकलेंगे तो और बहुत सारी ऐसी बातें करेंगे जो शायद मुनासिब ना हो, जिनके ऊपर बहुत तनकीद हो। बल्कि वो, मैं तो कहती हूँ, ये जो बेवकूफ़ लोग, उनको जेल में रख के
یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کی مقبولیت ختم ہو، اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ ان کو جیل سے باہر نکالیں، وہ باہر نکلیں، وہ کوئی بات کریں، کوئی ایکشن لیں، کچھ کریں گے، کچھ صحیح بات کریں گے، کچھ غلط کریں گے، تو پھر کچھ ان کی مقبولیت بھی آپ نیچے لا سکیں گے. جہاں وہ اندر آپ نے جہاں پہ انہیں رکھا ہوا ہے وہ تو جتنی دیر رہیں گے مقبولیت اسی طرح برقرار رہے گی. تو کہنے کا مطلب یہ کہ عمران خان کوئی غلطی سے مبرہ تو نہیں ہو سکتے، ظاہر ہے ان کی اسٹیٹمنٹس بہت سے اچھے بھی ہو سکتے ہیں، بہت سے، لیکن ان کے بہت سے کام بہترین ہیں جو کسی اور سیاستدان میں نے نہیں کیے ہوئے، اور بہت سی ایسی کوالٹیز ہیں جو انہوں نے اپنی اب شو کی ہیں، پروف کی ہیں. تو ایسے میں جب ایک شخص کے ساتھ اگر ظلم ہو رہا ہے یا اس کو ناجائز کسی طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے، ایسے میں آ کے آپ اسی کے اوپر اگر تنقید کریں تو یہ لگے گا کہ آپ کسی ایجنڈے کے اوپر ہیں اور آپ شاید کسی مقصد کے تحت یہ سب کر رہے ہیں. ورنہ یہ تمام چیزیں ہم بھی کریں گے، ہم بھی سنبھال رکھیں گے کہ جب کبھی وقت آئے گا تو اس باتوں پہ تنقید بھی ہوگی. لیکن فضول کے پرانے بیانات نکال کر اس کے اوپر بلا وجہ کا ایک رویہ ایسا اپنانا کہ اپنے آپ کو اس طرح سے ایکسپوز کرنا، یہ بہت ہی مذاق خیز تھا شروع میں، لیکن اب میرے خیال سے یہ کافی زیادہ گھٹیا پن بھی ہو گیا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ